बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बना आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पढ़ रहे हैं क़वाइदुत तजवीद और क़वाइदुत तजवीद में तरतीब के हिसाब से जो बुक में हमारा जुज़ सानी है वो अब हमारा चौथा टॉपिक आ रहा है। यानी हमने पहले अल्हम्दुलिल्लाह जो पहला जुज़ था वो किया जो हो के हुरूफ़े हिजा के बारे में था, और उसके बाद हमने किया है नून और मीम के अहकाम। तीसरा जुज़ हमने पुर और बारीक के बारे में किया था। तो उस तरह से हमारा ये चौथा जुज़ है, लेकिन बुक के हिसाब से ये हमारा जुज़ सानी है जो कि मद्दात की अक़साम के बारे में है। तो हम देखते हैं कि इसमें हम कितनी मदें पढ़ेंगे। इसमें कुछ बारीक मद है, मोटी मद है, बड़ी मद है, लाजिम मद है और कुछ हुरूफ़े मद्दा हैं। तो हुरूफ़े मद्दा से आज के हमारे टॉपिक का आगाज़ हो रहा है इस जुज़ का, जो कि है जुज़ सानी यानी क़वाइदुत तजवीद का दूसरा हिस्सा। कहते हैं इक़राउल क़ुरआन बिलुहूनिल अरबी, तुम पढ़ो क़ुरआन मजीद को अरबी लहन के साथ। अब मद का माना है लंबा करना, खींचना, दराज करना। तो अरबी ज़बान में जिन हरूफ को थोड़ा लंबा करके खींच के पढ़ा जाता है उसके लिए कुछ रूल्स बना दिए गए हैं। मुजव्विदीन ने उसके लिए कुछ कवायद बनाए हैं, जिसमें कुछ हमारी हुरूफ़ मद्दा हैं जिनको 2 हरकत बराबर लंबा करना है। कुछ हमारी मद मुनफसिल है जिसको 3-4 हरकतों बराबर लंबा करते हैं। कुछ हमारी मद मुत्तसिल वाजिब है जो कि वाजिब मद है, उसको 5 हरकतों बराबर लंबा करना होता है। और लाजिम मद्दा जो हैं उनको 6 हरकत के बराबर लंबा करना होगा। इंशाअल्लाह ताला हम वो तरतीब वाइज करेंगे। तो आज का हमारा पहला चैप्टर जो सानी का है वो मद्दात के आगाज के साथ हुरूफ़े मद्दा। सबसे पहली चीज जिसके ऊपर ये तमाम मद्दात आएंगी वो है हुरूफ़े मद्दा। अल जुज़्उस सानी फी अक़सामिल मुदूदी, मद की जमा है मुदूद। अल जुज़्उस सानी दूसरा हिस्सा, क़वाइदुत तजवीद का दूसरा हिस्सा। फी अक़सामिल मुदूदी, मदूद नहीं है मुदूदी, मद्दात की मद की अक़साम के बारे में है। पहला चैप्टर जो है वो है हमारा हुरूफ़े मद्दा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल क़ाइदतु, पढ़ने का तरीका। हमजा पढ़ी ज़बर अलिफ आ, बस इसको आ जो था वो हमारी फतहा थी। फतहा के साथ जब अलिफ आ जाए तो वो हमारा अलिफ मद्दा बन जाता है। ठीक है, जिस तरह हर चीज के जोड़ा जोड़ा अल्लाह ताला ने दुनिया में बनाए हैं, इस तरह से ये 3 मद्दा हैं और इनका मजमुआ है वाई, वाओ अलिफ और या, वाओ अलिफ और या। इनको हरफ इल्लत भी कहते हैं, वाओ अलिफ और या को। तो इनका मजमुआ है वाई। आप ये याद रख लीजिएगा। इस तरह से इनके पेयर्स हैं। इन पेयर्स को आपने याद रखना है कि वो पेयर्स जो हैं वो कौन से हैं। अलिफ से पहले जब फतहा होगी ये अलिफ मद्दा बन जाएगा। इसको आपने अ नहीं बल्कि आ नरमी के साथ, ये आ ऐसे झटका देकर भी नहीं पढ़ना। आ नहीं, झटका नहीं, आ जैसे आप किसी को बुलाने के लिए कह देते हैं आ, तो इस तरह नरमी से आपने 2 हरकतों बराबर मुंह खोल के आपने इसको अदा करना है। हमजा बड़ी जबर अलिफ आ, फिर वाओ साकिन हो और उससे पहले जम्मा हो तो वाओ मद्दा। इसको भी हम दोनों होंठों को गोल करके 2 काउंट करेंगे। 2 हरकतों बराबर हमने इसको लंबा खींचना है। हमजा सीधा पेश, वाओ साकिन ऊ, ऊ, हमजा बड़ी जेर, या साकिन ई, ई। ये तीसरा पेयर है हमारा। या साकिन हो उससे पहले जेर आ जाए, कसरा आ जाए तो ये या मद्दा बन जाती है।
یعنی واو الف یا ہیں، ان کے اپنے اپنے پیئر ہیں، آپ نے صرف اس کا پیئر پیچھے دیکھنا ہے. اگر یا ساکن اور واو ساکن سے پہلے فتحہ ہوگی یا کچھ اور ہو تو آپ نے اس کو پیئر نہیں بنانا، ان کے اپنے اپنے پیئر ہیں. بس یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ الف کے ساتھ فتحہ، یہ الف مدہ ہو گیا. واو ساکن ہو اس سے پہلے ضمہ، واو مدہ ہو گیا. یا ساکن ہو اس سے پہلے کسرہ، یا مدہ ہو گئی. ان کا ساؤنڈ آپ نے یاد رکھنا ہے، آ او ای، آ او ای. جیسے آپ کہتے ہیں قولو، آگے نیچے حروف دیے گئے ہیں پریکٹس کے لیے، جیسے بابو بی. آپ نے ان کو جوڑ کر کے ان کے ساتھ پریکٹس کرنی ہے. واقعی کمی کے باعث میں آپ کو رواں رواں یہ پیج کہلوا دیتی ہوں، تو انشاءاللہ تعالی ڈیلی کا ہم اس کا ایک ایک چیپٹر کرتے جائیں گے. آگے ہے تا تو نی، تا تو تی، سا سو سی، جا جو جی. یہ بات یاد رکھیے گا، قرآن مجید میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا قاعدہ جو ہے وہ یہی ہے، حروف مدہ. اگر آپ کا حروف مدہ پہ کمانڈ نہیں ہے، اس کی ادائیگی درست نہیں ہے، تو آپ کی عربی گرامر میں یعنی کہ آپ کے ترجمہ میں بہت ساری مسٹیکس ہو سکتی ہیں. جیسے قولا، قولا، قولا جب آپ الف مدہ لگا دیتے ہیں تو کہا اسے ایک مذکر نے، کہا ان دو مذکر نے، تو بات بدل جاتی ہے. اس طرح قولو ایک پیش کے ساتھ ہوتا ہے، قولو کہا ان سب مذکر نے. تو آپ اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ یہ حروف مدہ کوئی عام چیز نہیں ہے، ان کے اوپر ترجمہ بہت زیادہ منحصر کرتا ہے، اس لیے آپ کو اس کی ادائیگی پہ بہت خاص غور کرنا ہے. آگے ہے ہا حو ہی، خو خو خی، دا دو دی، ذا زو زی، رو رو ری. دیکھیے گا رو پر ہے، رو پر ہے، ری کسرہ کے ساتھ آ گیا تو یہ رو باریک ہو گئی، رو رو ری، زا زو زی. اس میں آپ نے سیٹی کی آواز بھی لانی ہے اور اس کو تھوڑا سا موٹا رکھنا ہے آواز کو. سا سو سی. اب سا کی اور سین کی آواز میں آپ نے ڈفرنس کرنا ہے. سا نرمی سے پڑھا جائے گا اور سا جو ہے سین کے ساتھ وہ سیٹی کی آواز آئے گی. شا شو شی، سو سو سی. پہلے آپ جو پہلا ٹاپک تھا ہمارا پہلا چیپٹر، اس میں آپ حروف مدہ پڑھ چکے ہیں، اس لیے اب آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کا جو الف مدہ ہے وہ منہ کو کھولنے سے، دو حرکات برابر آواز کو لمبا کرنے سے ادا ہوتا ہے. واو مدہ جو ہے دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے، آواز کو دو حرکتوں برابر لمبا کھینچنے سے ادا ہوتا ہے. تو آپ ہونٹ گول کیجئے، اگر نہیں کریں گے یہاں پہ آپ کی کمی ہو جاتی ہے پھر حروف کی ادائیگی میں. سی میں آپ کی یا ساکن یا مدہ ہے، اس کو کسرہ ہے، باریک ہونٹوں کو پست رکھتے ہوئے دو حرکتوں برابر کھینچنا ہے آواز کو. سواد کو پر بھی پڑھنا ہے، سا سو سی، دو دو دی، تا تو تی، وا وو وی، آ او ای. اسی طرح حمزہ میں اور عین میں آپ نے فرق کرنا ہے، دعا میں اور دال میں فرق کرنا ہے، تا اور طا میں فرق کرنا ہے پورا اور باریک پڑھتے ہوئے. غو غو غی، فا فو فی. اسی طرح سے جو کاف باریک ہوگا کا کو کی ہوگا اور قوف کو پر ہی پڑھنا ہے. یاد رکھنا ہے کہ جو حروف مستعلیہ ہیں وہ ہر حال میں ہر فارم میں پر ہی پڑھے جائیں گے، جیسے قو قو قی. اسی طرح سے الآخر آپ نے یا یو یی اور آ او ای ہا ہو ہی فرق کرنا ہے. ہا اور ہا میں ہا کی آواز پر ہوگی. آگے اجرا دیکھ لیجئے، والاجراء اور قاعدے کو جاری کرنا. حمزہ کھڑی زبر آ، تا سیدھا پیش، واو ساکن تو، نون پڑی زیر، یا ساکن نی. اس کو بہت زیادہ بھی لمبا نہیں کرنا ہے کہ آپ تین تین حرکتوں برابر کھینچنا شروع کر دیں، بس ایک لمٹ رکھنی ہے، دو حرکتوں برابر. آپ نے تھوڑی سی پریکٹس کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ تھوڑے سے ٹائم میں یہ ٹھیک ہو جائے گا، پر مقدار آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ ساؤنڈ جو ہے یہ آپ کے مائنڈ میں ہونا چاہیے، نہ اس سے کم ہو نہ اس سے زیادہ ہو. آتونی، فلا تلومونی،
آمنو بی، لا تشرکون بی، لا میں الف مدہ آ گیا، کو میں واو مدہ، بی میں یا مدہ، اوتینا، اوذینا، نوحیہا، تدیرونہا، اطیعونی، ما خلفتمونی، فلا تمیلوا، ہارون اخی، اخی ٹھیک ہے، خا کو پر ہی رکھیں گے، حور مقصورات فی الخیام، خیموں میں لگی حوریں جو نوجوان ہوں گی۔ سورہ رحمان کی آیت نیچے دی گئی ہے، اس چیپٹر کے ساتھ کوئی اس کی ڈیفینیشن میں نہیں ہے، ویسے ہی ایک آیت نیچے بیان کر دی گئی ہے۔ تو الحمدللہ آج کا یہ ہمارا ٹاپک بہت ہی آسان تھا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو جب پریکٹس کریں گے تو آپ کو اور بھی مزید آسانی ہوگی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، جزاکم اللہ احسن الجزاء۔